बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 28 मई है, यानी कि यौम तकबीर। आज से 36 साल पहले 28 मई 2098 को पाकिस्तान में एटमी धमाका किया था। यकीनन आज पूरा पाकिस्तान खुशी मना रहा है, लेकिन उसमें कुछ लोग हैं कि जो दिली तौर पर खुशी मना रहे हैं और कुछ लोग हैं कि मजबूरी के तहत दिखावे की खुशी मना रहे हैं। बात जो मैंने करनी है कि हर पाकिस्तानी जो इस टाइम खुशी मना रहा है, लेकिन वो क्रेडिट अलग अलग शख्सियत को दे रहे हैं कि ये असल कारनामा किसका है। कुछ तो नवाज शरीफ को दे रहे हैं, कुछ पाक आर्मी को दे रहे हैं, कुछ डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को दे रहे हैं। अच्छा, ये मुख्तलिफ किस्म के अपने अपने पसंदीदा लीडरों को वो क्रेडिट दे रहे हैं। सियासी जमातों में मुस्लिम लीग नून किसको दे रही है, पीटीआई किसको दे रही है, तहरीक लबैक किसको दे रही है, लेकिन हकीकत में असल क्रेडिट किसका है, असल ये कारनामा किसका है, इसके ऊपर बात करनी है। तहरीक लबैक पाक फौज को क्रेडिट दे रही है, वो किस हद तक सही है, ये सब चीज के ऊपर नाजरीन बात करनी है। कि सबसे पहले तो मुस्लिम लीग नून के जितने सपोर्टर हैं वो नवाज शरीफ को क्रेडिट दे रहे हैं। अच्छा, जो तहरीक लबैक के कारकुन हैं वो पाक फौज को क्रेडिट दे रहे हैं कि ये पूरा कारनामा पाक फौज का है। जो पीटीआई वाले बेचारे वो इस टाइम जो क्रेडिट दे रहे हैं वो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को दे रहे हैं। अब नाजरीन, हकीकत में ये कारनामा किसका है, कौन लेके आया डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को, कब से ये प्रोग्राम शुरू हुआ, ये इतना मैटर नहीं करता है। ये भी कारनामा बहुत है, भुट्टो का है, और जो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का कारनामा है उससे तो अनकारी भी कोई नहीं है। लेकिन हकीकत में असल जो कारनामा जाता है वो वक्त के वजीर आजम को, जिसके दौरे हुकूमत में एटमी धमाके किए गए, तारीख में उसका नाम लिखा गया, चाहे उसका दिल था चाहे उसका दिल नहीं था, चाहे पीछे से फुल फौज का प्रेशर था, किसी का भी प्रेशर था कि भाई आप धमाके करो या ना करो। लेकिन हकीकत यह है कि जो वक्त का वजीर आजम होता है नाम उसी का लिखा जाता है, क्रेडिट उसको जाता है। ये तो हकीकत है। दूसरे नंबर के सबसे बड़ी जो हकीकत है तहरीक लबैक वालों की, कि ये पूरा जो कारनामा है, ये पूरा क्रेडिट है, ये पाक फौज को जाना चाहिए। और मैं समझता हूं कि शो जो हो गया है, जो असल तारीख में लिखा गया है, वो तो नवाज शरीफ का है, चाहे उसका दिल था या नहीं था। हम इस बहस में पढ़ना ही नहीं चाहते कि नवाज शरीफ का दिल था नहीं था। डॉक्टर कदीर खान ने मुख्तलिफ मौके पे कई बयानात दिए, ये नहीं। जो असल तहरीक लबैक वाले कहते हैं कि ये पाक फौज का क्रेडिट है, तो मैं समझता हूं कि नवाज शरीफ से भी ज्यादा जो असल किरदार है वो पाक फौज का है, क्योंकि ये एक दफाई प्रोग्राम था और ये हो भी नहीं सकता है कि पाक फौज का इसमें दिल ना हो या पाक फौज की मर्जी के बगैर। और ये भी आप लोगों को मालूम है कि पाकिस्तान में पाक फौज की मर्जी के बगैर कुछ भी नहीं होता है। तो ये बात तो मुमकिन है, तहरीक लबैक वालों की हकीकत के बहुत करीब है कि ये तो हो सकता है कि नवाज शरीफ का दिल न था प्रोग्राम करने के लिए, एटमी धमाके करने के लिए नवाज शरीफ का दिल नहीं था, लेकिन पूरा जो प्रेशर है वो फौज ने डाला था कि आप करो। ये तो मुमकिन है, ये तो ऐसा तो हो सकता है, लेकिन ऐसा हरगिज नहीं हो सकता है कि पाक फौज का दिल ना हो और नवाज शरीफ करे कि नहीं हमने एटमी धमाके करने हैं। लिहाजा नाजरीन, अगर तारीखी अल्फाज में देखा जाए तो जो पूरा क्रेडिट है वो नवाज शरीफ का है, लेकिन असल जो किरदार था वो था यानी कि पाक फौज का। अब आते हैं कि इमरान खान के सपोर्टर, वो पूरा क्रेडिट दे रहे हैं डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को। इसमें मैं पहले भी कह चुका हूं कि जो डॉक्टर अब्दुल कदीर का क्रेडिट है वो तो लाजवाब है, उससे तो किसी की कोई अनकारी भी नहीं है। लेकिन इमरान खान के जो सपोर्टर हैं वो बेचारे अपनी तरह सब लोगों को जहल समझते हैं कि एक साइंटिस्ट, एक साइंसदान वो एटम बना तो सकता है, लेकिन मेरी जाती राय के मुताबिक, मेरी जाती मालूमात के मुताबिक उसके पास इतना इख्तियार नहीं होता है कि वो जाके उसका ऐलान करे कि हम ऐलान करने जा रहे हैं, हम एटमी धमाका करने जा रहे हैं। ऐसा नहीं होता है, ये रियासत का फैसला होता है, एस्टेब्लिशमेंट का फैसला होता है।
یعنی کہ جو وزیر اعظم ہوتا ہے اس کا فیصلہ ہوتا ہے، یہ ایک سائنسدان کا فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ باقی جو لوگ ڈاکٹر عبدالقدیر خان سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں، اگر ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو جو پورا کریڈٹ دے رہے ہیں تو وہ صرف تحریک لبیک والے دے رہے ہیں۔ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے کئی ملاقاتیں کی ڈاکٹر عبدالقدیر خان سے، اس کے ہاتھ چومے، بہت یعنی قدر کی نگاہ سے تحریک لبیک والے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو دیکھتے بھی تھے، اس کی عزت بھی کرتے تھے، بلکہ یہ تک یعنی کہ کہا گیا تھا کہ اس کو صدر بنایا جائے۔ اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان بھی علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق اس کے بہت خوبصورت الفاظ ہیں، یہ تو ٹھیک ہے، لیکن جو پی ٹی آئی اور نون لیگ والے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا نام لے رہے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ ان سے بڑا منافق کون ہے؟ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے جو مشکل وقت گزارا، پابندیاں گزاری، وہ کس کے دور میں گزاری؟ کیا وہ کسی سے ڈھکی چھپی ہیں؟ اگر وہ اس ٹائم عمران خان کا ہاتھ نہیں تھا تو کیا عمران خان نے اپنے دور حکومت میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو انصاف دیا؟ نہیں دیا۔ کیا ڈاکٹر عبدالقدیر خان ایک اس ٹائم جو یوتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا جو اصل ہیرا ہے وہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان ہے، تو کیا ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی وفات پر عمران خان نے قومی ہیرو، ایسا شخص جس کو پاکستان پورے اسلامی دنیا میں پہلے نمبر کا جو پاکستانی ملک بنایا ایٹمی طاقت، وہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے بنایا تھا، تو کیا اس کے جنازے میں شرکت کی؟ نہیں کی۔ ناظرین، اس لیے کہتے ہیں کہ منافقت نہیں ہونی چاہیے، کھل کے ہونی چاہیے۔ آج میں کہہ رہا ہوں میں نواز شریف کا خلاف ہوں، لیکن نواز شریف کا دل ہے یا نہیں ہے؟ کتنا کردار ہے نواز شریف کا؟ لیکن جو کریڈٹ فل اس ٹائم جا رہا ہے وہ نواز شریف کو جا رہا ہے، کیونکہ وہ وقت کا وزیر اعظم تھا۔ اور میں نے فیس بک کے اوپر یوتھیوں کو کہا ہے کہ آپ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو کریڈٹ مت دو، کیونکہ اگر آپ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو کریڈٹ دیتے ہو تو پھر آپ کے عمران خان کی منافقت کھل کے سامنے آتی ہے کہ نہ تو اس نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو انصاف دیا، نہ اس کے جنازے میں شریک ہوئے۔ آپ ایسا کرو کہ اس ایٹمی دھماکے کا جو کریڈٹ ہے اس ڈرائیور کو دو کہ جس کی گاڑی میں، جس ٹرک میں اس میزائل کو یا اس ایٹم کو لے کے جایا گیا، اور وہ جو ڈرائیونگ کر رہا تھا ڈرائیور، آپ پورا کریڈٹ اس کو دو کہ پاکستان کو ایٹمی طاقت بنانے میں اس کا پورا کردار ہے اور کسی کا کردار نہیں ہے۔ یا جس شخص نے وہ بٹن پریس کیا تھا، یا مجھے معلوم نہیں ہے کس طریقے سے وہ ہوتا ہے، تو اس کو کریڈٹ دے دو۔ لیکن بدقسمتی سے جو عمران خان اور نواز شریف کے سپورٹر ہیں، وہ جس طرح خود جہل ہیں، وہ سب لوگوں کو جہل سمجھتے ہیں، بے وقوف سمجھتے ہیں کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا اپنی جگہ پہ کریڈٹ ہے، اس کا ایک اپنا کارنامہ ہے، یعنی کہ جس کو آدمی فراموش نہیں کر سکتا ہے، لیکن اعلان کرنے کا، ایٹمی دھماکہ کرنے کا جو کریڈٹ ہے وہ نواز شریف کو جاتا ہے۔ اور عمران خان کے تو بیانات بھی موجود ہیں کہ عمران خان نے کہا تھا کہ اگر ہمارے انڈیا کے ساتھ تعلقات صحیح ہو گئے تو ہم کو ایٹمی پروگرام رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور ایک بات اور میں آپ لوگوں کے سامنے واضح کر دوں، یقیناً پتہ نہیں میرا دل کیوں اٹھ گیا ہے کہ پاکستان کی جو موجودہ قیادتیں ہیں، جتنی بھی لیڈرشپ ہے، نواز شریف نے ایٹمی دھماکہ کیا، اس کے کھاتے میں کریڈٹ لکھا گیا، لیکن میرا دل نہیں مانتا ہے کہ آج بھی نواز شریف، زرداری یا عمران خان، اگر ان کو فری ہینڈ دیا جائے کہ آپ مرضی ہے جو کرنا ہے کرو، سب سے پہلے یہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو بند کریں گے، مغرب کو خوش کرنے کے لیے، مغرب کو اپنی غلامی دکھانے کے لیے سب سے پہلے یہ کریں گے۔ اگر ایٹمی طاقت پاکستان اس ٹائم ہے اور اس کے اوپر اگر کسی کو فخر ہے تو وہ صرف مذہبی طبقے کو ہے اور پاکستان آرمی کو ہے۔ جو جرنیل ہیں یا کچھ مذہبی طبقے ایسے بھی ہیں جو سعودیہ کے پالتو ہیں، جو یہ اس چیز کو نہیں مانتے، لبرل مائنڈڈ ہے، وہ مذہبی طبقہ لیکن لبرل مائنڈڈ ہے، وہ بھی اس چیز کی مخالفت کرتا ہے۔ فوج میں بھی کئی جرنیل آئے، انہوں نے بھی غلامی اپنی دکھائی، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ایز اے ادارہ پاکستان پاک آرمی وہ اس کارنامے کے اوپر فخر محسوس کرتا ہے، اور پاکستان کی پوری قوم میں سے جو دلی طور پر اس کارنامے، اس بڑے یعنی کہ جو پاکستان کی اچیومنٹ ہے، اس کے اوپر جو فخر کرتی ہے، وہ صرف اور صرف مذہبی طبقہ، اور مذہبی طبقے میں خاص کر تحریک لبیک پاکستان، کیونکہ علامہ سعد حسین رضوی، علامہ خادم حسین رضوی یا تحریک لبیک کے جتنی بھی رہنما ہیں، ان کی بہت زیادہ قربت تھی ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے درجات بلند کرے، اور جن جن لوگوں نے بھی اس ایٹمی دھماکے میں جن کا اہم مخلص کردار تھا دلی طور پر، جو جس کا بھی تھا، جس کی بھی کردار کی وجہ سے پاکستان ایٹمی طاقت بنا، اللہ تعالیٰ اس کو دنیا اور آخرت میں
اجر عظیم عطا فرمائے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔